सुबहान अल्लाज़ी, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने बंदे खास को बेअब्द ही, अपने बंदे। अब्द तो सारे ही हैं, कुछ लोगों को वहम हो जाता है हजूर भी अब्द हैं हम भी अब्द हैं तो बराबर बराबर है, अस्तगफिरुल्लाह, तौबा तौबा। कहा नहीं, अब्द ही वो बंदे खास है। अब्द और अब्दहू में फर्क क्या है? अब्द और अब्दहू में अब कलमा शहादत में पढ़ते ना, मोहम्मद अब्दहू व रसूल, तो क्या फ़र्क है? तो अल्लामा इकबाल फ़ारसी में बोले। अल्लामा इकबाल का बहुत सारा कलाम फ़ारसी में, लोगों को अब पता ही नहीं, क्योंकि फ़ारसी समझ नहीं आती तो वो सारे कलाम से कट ऑफ हो गए। बल्कि अल्लामा इकबाल का आखिरी दिनों में कलाम होता ही फ़ारसी में था। शायर के ज़हन का भी एक इर्तिका होता है तो वो बदलता रहता है, तो आखिरी दौर का जो कलाम होता है वो उसके नज़रियात होते हैं, तो वो फ़ारसी में बयान हुए। अल्लामा इकबाल फ़ारसी में कहता है, अब्द दीगर अब्दहू चीज़े दिगर, कहते हैं अब्द और है अब्दहू और है। भाई क्या है, क्या फ़र्क है? तो बड़ी प्यारी बात की उसने, अब्द दीगर अब्दहू चीज़े दिगर नी सरापा इंतज़ारू मुंतज़र, कि अब्द तो इंतजार में है कि रब उसे कोई तजल्ली दिखा दे, अपने दीदार का एक नुक्ता अता फरमा दे, एक झलक ही दिखा दे, अब्द इस इंतजार में है। और कहा अब्दहू वो है जिसका इंतजार किया जाता है, जिब्रील को भेजा जाता है, वो अपने काफूरी लब हबीब के कदमों पर टिका कर जगाता है जब, और उस जगाने से पहले भी सवाल करता है कि या अल्लाह जब भी मैं आया तेरे हबीब जाग रहे होते हैं, बेदार होते हैं, लेकिन अब जब आया हूं तो ये सो रहे हैं, ये सोए हुए हैं, लेटे हुए, तो कैसे इनको जगाऊं? अपने परों की हवा देकर जगाऊं या आवाज देकर जगाऊं? तो कैसे जगाऊं? तो देखो अल्लाह ने अपने हबीब का अदब सिखाया जिब्रील को। कहा या जिब्रीलो कब्बिल कदमै है, ए जिब्रील मेरे हबीब के कदमों को चूम ले। तो हजूर की शान वाज़े हो रही कि फरिश्तों का सरदार, सिदरतुल मुंतहा का मकीन, बैतुल मामूर का खतीब और वही इलाही का अमीन, जिब्रील अमीन हजूर के कदमों को चूम रहा है। और दुनिया वालों को क्या बताता है? देखी नहीं किसी ने अगर शान मुस्तफ़ा, देखे कि जिब्राइल है दरबान मुस्तफ़ा। और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रज़ा वजद में आ गए, कहते हैं कि रूहुल कुदस का ताज जहां झुककर सजदा करता है वो मेरे महबूब के कदम हैं। कहते हैं ताज रूहुल कुदस के मोती जिसे सजदा करे, ताज रूहुल कुदस के मोती जिसे सजदा करे, रखती हैं वल्लाह वो पाकीज़ा गौहर एड़ियाँ। ये पूरी नाद हजूर की एड़ियों की शान में है जी, जिसमें ये शेर आता है, एक ठोकर से उहुद का जलजला जाता रहा, रखती हैं कितना वकार अल्लाह अकबर एड़ियाँ। ये हजूर की एड़ियों की शान है। हजूर जब बेदार हुए ना तो वो बात ई सरापा इंतजार हो मुंतजर वाली बात कि हजूर ने बड़ी शान बेनियाजी से फरमाया जिब्रील कैसे आना हुआ? अर्ज किया या रसूलल्लाह इन्नल्लाह इश्ताक़ इला लिक़ाइका, अल्लाह ताला आपकी मुलाकात का इश्तियाक रखता है जी। तो इस मकाम पर आला हजरत फिर वजद में आ गए, कहते हैं तबारकल्लाह शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाजी। या रसूल तेरी शान तू ही जानता है, हम तो नहीं जान सकते। तबारकल्लाह शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोशे लंतरानी कहीं तकाज़े विसाल के थे, कि कहीं तो लंतरानी फरमाया जा रहा है और कहीं खुद बुलाया जा रहा है जी। तूर और मेराज के किस्से से होता है अया, अपना जाना और है उनका बुलाना और है, अपना जाना और है उनका बुलाना, बुलाया जा रहा है हजूर को। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है तैयार होते हैं, उस गुस्ल का मंजर आला हजरत इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने बयान किया है और बड़ी तफसील से बयान किया है, लेकिन हम उसको मुख्तसर करते हुए आगे चलते हैं। बुराक पर सवार हुए, बुराक बर्क से निकला है, बर्क बिजली को कहते हैं, और बिजली की जो रफ्तार साइंसदानों ने बयान की है वो 1,86,000 मील फी सेकंड है।
یعنی بجلی کی رفتار نہیں ہے، ادھر سے آپ بٹن دباتے ہیں ادھر سے وہ بجلی بلب آن ہو جاتا ہے، دیکھیں نا کتنی تیز رفتار ہے۔ تو کہا جو کئی بجلیوں کا مجموعہ ہو تو اس کی رفتار کتنی ہوگی؟ تو مفسرین نے کہا ہے اس کی رفتار یہ تھی کہ جہاں پر اس کی حد نگاہ ہوتی تھی اگلے لمحے میں وہاں اس کا قدم ہوتا تھا۔ اتنی تیز رفتار سواری پر حضور تشریف فرما ہو گئے، براق پر بیٹھ گئے۔ اب چاہیے تو یہ کہ آپ ٹرین میں سفر کریں تو درخت بھی دوڑتے ہوئے نظر آئیں، کسی چیز پر نظر نہ ٹکا سکیں اور کسی کو پہچان بھی نہ سکیں یہ کون ہے، لیکن ہمارے آقا اتنی تیز رفتار سواری پر تشریف فرما ہو کے راستے کی ہر چیز بھی دیکھتے گئے۔ اور فرماتے ہیں مسلم میں حدیث ہے، میں نے 18 کتابیں نوٹ کی ہیں، مسلم شریف ان میں سے ایک ہے، مسند امام احمد بن حنبل ان میں ایک ہے، حیات الانبیاء امام بہقی کی اس میں ایک ہے، کہ ان کتابوں میں سب میں لکھا ہے کہ حضور فرماتے ہیں مررت بقبر موسیٰ، میرا گزر موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے ہوا، وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي قَبْرِهِ، وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے تھے، وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر۔ تو دیکھو آج کا انسان تو قبر کے پاس بھی کھڑا ہو تو اسے قبر کے اندر نظر نہ آئے کہ کون ہے اور کیا کر رہا ہے۔ مصطفیٰ کریم کی نظر کی طاقت کا، ان کی نگاہ کی قوت کا اور ان کی دیکھنے کی صلاحیت کا عالم یہ ہے کہ براق جیسی تیز رفتار سپیڈ والی سواری پر بیٹھ کر بھی آپ نے گزرتے گزرتے بھی موسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی پہچان لی، قبر کے اندر وہ کیا کر رہے ہیں یہ بھی جان لیا۔ تو جب وہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، آہا دیکھو زندہ باد، سارے بولو زندہ باد۔ یہ ہمارے آقا کا معراج زندہ باد ہے، معراج مصطفیٰ زندہ باد۔ اس کو خوب بیان کرو، ہمارے آقا کی عظمتوں کے کتنی پرتیں اس میں سے کھل رہی ہیں۔ عرض میں یہ کر رہا ہوں کہ دیکھو وہ نبی جو براق جیسی تیز رفتار سواری پر بیٹھ کر بھی موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے کہ کون ہے اور کیا کر رہا ہے۔ وہ گنبد خضرا والا مدینے والا مصطفیٰ اپنے روضے میں بیٹھ کر ای ایم ای کے اندر شیخ حسین الدین کے گھر میں اپنا ذکر کرنے والے امتیوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں کون ہے اور کیا کر رہے ہیں، کن کے بیٹے ہیں، کس نیت سے آئے ہیں، یہ سب ان پر آگاہ اور عیاں ہے۔ اس لیے جب بھی محفل میلاد میں آئیں تو فیض کے حصول کی نیت سے آئیں اور اس ایمان اور یقین کے ساتھ آئیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر ایک کی نیت کی بھی خبر ہے اور وہ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، جانتے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے، کتنی محبت سے آیا ہے، کتنی عقیدت سے آیا ہے، کتنے احترام سے آیا ہے، کتنی تعظیم سے آیا ہے، کتنی تکریم سے آیا ہے، یہ میرے مصطفیٰ کو خبر ہے۔ وہ روضہ اقدس کے اندر بیٹھے ہوئے بھی جانتے ہیں۔ تو میں جب اتنی تیز رفتار سواری پر بیٹھے ہوئے بھی جب وہ پہچان گئے تو گنبد خضرا میں بیٹھے ہوئے بھی جانتے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اور فتاوی عزیزی میں تو شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے یہاں تک لکھا ہے کہ امتی وہ کتنی نیکیاں کرتا ہے حضور کو یہ بھی خبر ہے، کتنی بدیاں اس کی یہ بھی خبر ہے، روحانی ترقی میں کون سا عمل رکاوٹ بن گیا ہوا ہے جس کی وجہ سے اس کی روحانی ترقی موقوف ہو گئی ہے، حضور کو یہ بھی خبر ہے کہ اس وجہ سے اس کی روحانی ترقی رکی ہوئی ہے۔ مرحل یہ موضوع تفصیل طلب ہے، اس سے سکپ کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ پہنچے تو وہاں پر کیا ہوا، سب نبی حضور کے استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، ہاں جی، یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ہاں جی، ادریس علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، سب حضور کے استقبال کے لیے پہلے ہی وہاں پر کھڑے تھے۔ اور کیا خیال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کھڑے تھے کہ وہ ایبسنٹ تھے؟ وہ بھی کھڑے تھے۔ 1,24,000 کم و بیش تقریباً کا لفظ بولنا چاہیے، وہ سب وہاں حاضر ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام ایبسنٹ تو نہیں ہو سکتے، وہ بھی وہاں حاضر ہے۔ تو بھائی وہ تو نماز پڑھتے چھوڑ کے آئے تھے اور رسول پاک تو براق پر سوار ہو کر پہنچے، تو وہ نماز پڑھ رہے تھے، ان کو نماز پڑھتا چھوڑا تھا اور آپ آگے تشریف لے گئے۔ تو موسیٰ علیہ السلام پہلے پہنچے ہوئے ہیں۔ یہ کیا بات ہے؟ معلوم ہوا، پتہ یہ چلا، عقیدے کا مسئلہ حل ہوا کہ نبوت کی رفتار براق کی رفتار سے زیادہ ہے۔ حضور براق کی رفتار سے پہنچے، موسیٰ علیہ السلام نبوت کی رفتار سے پہنچے، تو وہی حضور بھی نبوت کی رفتار سے چلے جاتے، لیکن نہیں، کہا جب کوئی مہمان بلاتا ہے تو سواری بھیج دیتا ہے۔